नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। पारा नंबर 21 सूरतुर रूम आयत नंबर 8। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अवलम यतफक्करू फ़ी अनफुसिहिम मा खलक़ल्लाहुस समावाति वल अर्ज़ वमा बैनहुमा इल्ला बिल हक़्क़ वअजल मुसम्मा व इन्न कसीरम मिनन नासि बिलिक़ाइ रब्बिहिम लकाफ़िरून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। कल के सबक में आखिरी आयत मुबारका जिसमें अल्लाह ताला की तरफ से ये बात बताई गई कि कुछ लोग यालमून ज़ाहिरम मिनल हयातिद दुनिया, दुनिया की ज़ाहिरी ज़िंदगी को तो खूब जानते हैं, वहुम अनिल आखिरति हम गाफिलून, और वो आखिरत से बिल्कुल बेखबर हैं। अगली आयत मुबारका में अल्लाह ताला ऐसे लोगों को नसीहत फरमा रहे हैं। अवलम यतफक्करू फ़ी अनफुसिहिम, क्या इन्होंने गौर व फिक्र नहीं किया अपने आप में? अपने दिल में ज़रा सोचें, अपने दिल में फ़िक्र करें, अपने दिल में गौर करें। किस बात का? मा खलक़ल्लाहुस समावात वल अर्ज़, कि नहीं पैदा किया अल्लाह ताला ने आसमानों को, वल अर्ज़ और ज़मीन को, वमा बैनहुमा और जो कुछ इन दोनों के दरमियान है, इल्ला बिल हक़्क़ि, मगर ठीक ठाक करके, व अजलिम मुसम्मा और एक मुकर्रर मुद्दत तक के लिए पैदा किया इन सब चीज़ों को। अल्लाह ताला की ये जितनी निशानियां हैं ये सब की सब अल्लाह की कुदरत पर दलील हैं और अल्लाह की ज़ात को पहचानने का ज़रिया हैं। अल्लाह फरमाना ये चाहते हैं, ए दुनिया की ज़िंदगी को पहचानने वालों, ए दुनिया की ज़ाहिरी ज़िंदगी के सारों राज़ो नियाज से वाक़फ़ होने वालों, अल्लाह की इन कुदरत के करिश्मों को देखो, अल्लाह की इन निशानियों को देखो, आसमानों को देखो, ज़मीनों को देखो, पहाड़ों को देखो और दरख्तों को देखो, नदी नालों को देखो, बहते हुए पानी को देखो, सूरज को देखो, चाँद को देखो। ये सब की सब चीज़ें अल्लाह ने हक़ के साथ पैदा फरमाई और एक मुकर्रर मुद्दत तक के लिए पैदा फरमाई। जब बंदा इन चीज़ों को देखेगा फिर अल्लाह की ज़ात समझ आएगी, और फिर जब बंदे को अल्लाह की ज़ात समझ आ गई फिर उसका हुक्म मानना आसान हो जाएगा कि वो इतनी बड़ी ज़ात है और उसी ने ही मुझे पैदा किया और किस काम के लिए दुनिया में भेजा, कौन सा वीज़ा लेकर दुनिया में आया, ये सब कुछ समझ आना शुरू हो जाएगा। लेकिन व इन्न कसीरम मिनन नासी, बेशक अक्सर लोग, बहुत से लोग, बिलिक़ाई, मेरी मुलाकात से, बिलिक़ाई रब्बिहिम, अपने रब की मुलाकात से, लकाफ़िरून, इनकार करने वाले, रब की मुलाकात का इनकार करने वाले हैं। वो लोग जो क़यामत के दिन को नहीं मानते, वो लोग जो मरने के बाद जी उठने का इनकार करते हैं, वो इसी बात का तो इनकार करते हैं कि अल्लाह से मुलाकात नहीं होगी, क़यामत के दिन अल्लाह के सामने खड़े नहीं होंगे, हिसाब व किताब नहीं होगा। इसलिए फरमा दिया व इन्न कसीरम मिनन नासी, बेशक बहुत से लोग, बिलिक़ाइ रब्बिहिम, अपने रब से मिलने को, लकाफ़िरून, इनकार करते, मानते ही नहीं इसको। किस वजह से नहीं मानते? उनको मान है आज अपने पैसे पर, उनको मान है अपने रुपए पर, उनको मान है अपनी तिजारत पर, उनको मान है अपने कोठी और बंगले पर, उनको मान है अपनी गाड़ी पर। अगर ज़िम्मेदार है तो उसको मान है अपनी ज़मीन पर, अपनी ज़रात, अपने बागात पर। अल्लाह ताला क्या समझा रहे हैं? अवलम यसीरू फिल अर्ज़, क्या ये चले नहीं वो लोग ज़मीन में? क्या इन्होंने ज़मीन में सैर नहीं की? फ़यंज़ुरू कैफ़ काना, फिर देखो कैसे हुआ, आक़िबतु अंजाम अल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, उन लोगों का जो इनसे पहले थे। आज जो लोग इस धरती पर जी रहे हैं वो अल्लाह के सामने बगावत करके खड़े हैं, अल्लाह की नाफरमानी कर रहे हैं। सुने, क्या ये ज़मीन पर चल फिर के देखते नहीं
ان سے پہلے بھی تو لوگ یہاں آباد تھے، ان کا انجام کیا ہوا؟ حالانکہ وہ لوگ جو ان سے پہلے تھے زمین میں، کانو اشد منہم قوتاً، کانو تھے اشد زیادہ، منہم ان سے، قوتاً طاقت کے اعتبار سے۔ آج ان کو اگر اپنی طاقت پر مان ہے تو سنو، وہ تم سے طاقت میں بہت زیادہ آگے تھے۔ وَآثَارُ الْأَرْضَ، اور زمین پر ہل چلانے کے اعتبار سے وہ بہت آگے تھے۔ وَعَمَرُوهَا، اور بسایا اس زمین کو انہوں نے، اکثر مما عمروها، زیادہ اس سے جو انہوں نے بسایا۔ آج یہ لوگ بھی زمین کو آباد کرتے ہیں، زمین پر ہل چلاتے ہیں، زمین پر کھیتی باڑی کرتے ہیں، زمین پر کاشتکاری کرتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں جو تم سے پہلے لوگ گزرے، ان لوگوں نے تم سے بھی زیادہ ان زمینوں کو آباد کیا تھا، تم سے بھی زیادہ وہ طاقت کے مالک تھے، لیکن دیکھو زمین پہ سیر کر کے دیکھو، زمین پہ چل پھر کے دیکھو ان لوگوں کا انجام کیا ہوا۔ وَجَاءَتْهُمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ، آئے تھے ان کے پاس ان کے رسول بالبینات، واضح دلائل لے کر، لیکن ان لوگوں نے نبیوں کی بات کا انکار کر دیا اور اپنی قوت کے مان پر کھڑے رہے، اپنی زمینوں کو دیکھتے رہے، اپنے باغات کے اوپر تکبر اور فخر کر کے نبیوں کے سامنے ڈٹ کے کھڑے ہو گئے، اللہ کی ذات کے سامنے اعلان بغاوت کر دیا۔ اور پھر کیا ہوا؟ فما كان اللہ لیظلمہم، نہیں تھا اللہ کہ ظلم کرتا ان پر، ولکن كانوا انفسہم یظلمون، لیکن وہ تھے اپنی جانوں پر خود ظلم کرنے والے۔ پھر اللہ نے ان کو پکڑا اور پکڑ کے عذاب کے اندر تباہ و برباد کر دیا، ہلاک کر دیا۔ اللہ فرماتے ہیں یہ جو تباہ کیا، یہ جو ہلاک کیا، عذاب کے اندر ان کو ملیا میٹ کر کے رکھ دیا، یہ اللہ نے ان پر کوئی ظلم نہیں کیا، ان لوگوں نے اپنی جانوں پر خود ظلم کیا تھا۔ یہ دعوت فکر ہے ان لوگوں کے لیے جو آج اپنی دنیا پر مان کر کے بیٹھے ہیں اور دین کے قریب بھی نہیں پھٹکتے۔ ثم کان، پھر ہوا، عاقبت، انجام، الذین، ان لوگوں کا، اساءوا، جنہوں نے برا کیا تھا، جن لوگوں نے برے کام کیے تھے ان کا انجام ہوا کیسا؟ اساءوا السوء، سوء کہتے ہیں برے کو، اساءوا کا معنی بھی برا اور سوء کا معنی بھی برا۔ الذین اساءوا، وہ لوگوں نے جنہوں نے برے کام کیے تھے، السوء، ان کا انجام برا ہوا۔ کیوں ان کا انجام برا ہوا؟ کیا کیا تھا؟ ان کذبوا بآیات اللہ، انہوں نے اللہ کی آیتوں کو جھٹلایا تھا۔ وکانوا بہا یستہزئون، اور یہ ان کا مذاق اڑایا کرتے تھے، اللہ کی نشانیوں کا، اللہ کی آیتوں کا مذاق اڑاتے تھے۔ اللہ کی آیت کو جھٹلانا ایک ہے اللہ کی نافرمانی کرنا، اور ایک ہے نافرمانی تو کر رہے ہیں لیکن اس کے ساتھ ساتھ اللہ کے حکم کو جھٹلا بھی رہے ہیں اور اس کا مذاق بھی اڑا رہے ہیں۔ یہ لوگ ڈریں اس عذاب سے جو پہلے لوگوں کو اوپر آیا تھا، اور ان کو اللہ کی پکڑ آئی اور اللہ نے سب کو ملیا میٹ کر کے خاک کے اندر ملا کے رکھ دیا۔ اللہ یبدأ الخلق، قرآن پاک واضح و نصیحت کی کتاب ہے۔ اللہ سمجھا رہے ہیں مختلف انداز سے، کبھی جلالی انداز ہے، کبھی جمالی انداز ہے، کبھی مثالیں دے کر سمجھاتے، کبھی انسان کو بالکل نچلے درجے میں آ کر تھپکیاں دے دے کر اللہ سمجھا رہے ہیں، اے انسان کیا بھولا بلا بن کے بیٹھ گیا، سمجھ تو صحیح تو کس کام کے لیے آیا اور کیا کرنے بیٹھ گیا۔ اللہ یبدأ الخلق، اصل معاملہ کیا ہے؟ انسان آخرت کا منکر بن کے بیٹھ گیا، انسان اپنے مرنے کے بعد جی اٹھنے کا منکر ہو گیا۔ جس بندے کا یہ عقیدہ ہے کہ مرنے کے بعد زندہ کیا جاؤں گا، اس بندے کا یہ عقیدہ ہوگا کہ زندہ ہوں گا، اللہ کے دربار میں پیش کیا جاؤں گا، حساب و کتاب ہوگا، پھر جنت آئے گی یا جہنم آئے گی، وہ تیاری کرے گا۔ اور جس کا یہ عقیدہ نہیں ہوگا وہ بندہ
कुछ भी नहीं करेगा, वो दुनिया के अंदर ही ऐशो इशरत और मस्ती की ज़िंदगी गुजारेगा। फरमाया अल्लाहु यब्दउल खल्का, अल्लाह ही बनाता है पहली बार, अल्लाह ही पैदा करता है पहली बार। बदा यब्दउ, पहली बार अल्लाह पैदा करता है। सुम्मा युईदुहु, फिर वो उसको दोहराएगा। आज दुनिया में सभी इंसान जिंदा रहने वाले सुनो, अल्लाह की ज़ात ने ही हमें पहली मर्तबा पैदा किया, मर जाएंगे, मिट्टी में घुल मिल जाएंगे, दोबारा फिर सुम्मा युईदुहु, अल्लाह फिर इसको दोहराएगा। और फिर उसके बाद क्या होगा? सुम्मा इलैहि तुरजाऊन, फिर उसी अल्लाह की तरफ तुम लौट कर जाओगे। व यौम तक़ूमुस्साअ, और वो क़यामत का दिन होगा। व यौम तक़ूमुस्साअतु, और जिस दिन क़यामत कायम होगी। युब्लिसुल मुजरिमून, ना उम्मीद हो जाएंगे मुजरिम लोग। ना उम्मीदी तो हो गई, दुनिया में कुछ किया नहीं, नेक अमाल पास है नहीं, वो माल नहीं जिससे जन्नत की टिकटें मिल सकें, वो माल नहीं जिससे जन्नत के महल्लात मिल सकें, वो माल और दौलत नहीं है पास जिससे अल्लाह की रज़ा का सर्टिफिकेट हासिल हो सके, वो तो कुछ भी नहीं है। इसलिए फिर युब्लिसुल मुजरिमून, ये ना उम्मीद हो जाएंगे मुजरिम लोग। ना उम्मीदी तो होनी जब पास है ही कुछ नहीं। वलम यकुल लहुम मिन शुरकाइहिम शुफाआउ, और वो लोग जो दुनिया में अल्लाह को छोड़कर गैरों को सजदा करने वाले, गैरों को मुश्किल कुशाई के लिए पुकारने वाले, गैरों के सामने हाथ फैलाने वाले, गैरों को माबूद बनाने वाले, सुने, वलम यकुल लहुम, नहीं होंगे उनके लिए, मिन शुरकाइहिम, उनके शरीकों में से, शुफाआउ, कोई सिफारशी नहीं बनेगा। आज जिन बुतों को गले से लगाया, जिनके नाम की नजरों न्याजें दी, बकरे छतरे सब कुछ चढ़ा दिए और देगें भी उनके नाम की चढ़ा दी, ये कोई सिफारशी नहीं बनेगा। वकानू बिशुरकाइहिम काफिरीन, बल्कि आगे क्या होगा अल्लाह नक्शा दे रहे हैं और क़यामत के दिन के मनाजिर हमारे सामने झलकियों के तौर पर पेश कर रहे हैं। क्या फरमाया? वकानू बिशुरकाइहिम काफिरीन, और होंगे ये अपने शरीकों का इनकार कर देने वाले। दुनिया में माबूदों को बना के रखा, दुनिया में इनको सजदे करते रहे, लेकिन अल्लाह की अदालत के अंदर जब अल्लाह का रौब पड़ेगा, कहेंगे वल्लाहि रब्बिना मा कुन्ना मुशरिकीन, ऐ अल्लाह हमें तेरी कसम, हमने कभी शिरक किया ही नहीं। झूठ बोल देंगे वहाँ। वकानू बिशुरकाइहिम काफिरीन, अपने शरीकों का इनकार कर देंगे। व यौम तक़ूमुस्साअतु, जिस दिन क़यामत कायम होगी, यौम इज़िन, उस दिन यतफ़र्रक़ून, जुदा जुदा हो जाएंगे। आज इकट्ठे रहने वाले, आज इकट्ठे कारोबार करने वाले, आज इकट्ठे खाना खाने वाले, शादी गमी में इकट्ठे होने वाले, कल क़यामत का दिन होगा, अल्लाह की अदालत लगेगी, यौम इज़िन यतफ़र्रक़ून, ये जुदा जुदा हो जाएंगे। सबसे पहली जुदाइयाँ कुफ्र और इस्लाम की वजह से पड़ेंगी। काफिर अलग हो जाएंगे, मुसलमान अलग हो जाएंगे। उसके बाद फिर नंबर ग्रेड चलेगा। मुसलमानों में वो बंदा जिसने 100 नंबर हासिल किए होंगे उसको अलग कर दिया जाएगा। वो बंदा जिसने 90 नंबर हासिल किए, अलग जमातें बन गई। जिसने 80 नंबर हासिल किए, अलग जमातें बन गई। जिसने 10 नंबर हासिल किए, अलग जमातें बन गई। ऐसे ही काफिरों की जमातें बनाई जाएंगी। वो काफिर जो 100 नंबर वाले काफिर सब अलग कर दिए जाएंगे, 90 नंबर वाले काफिर सब अलग कर दिए जाएंगे। यहाँ पर ग्रेड बनाकर फिर आगे जन्नत में भी दर्जात, जहन्नम में भी दर्जात, और जो 100 नंबर के काफिर सबसे आला अजाब के अंदर डाला जाएगा, जो 100 नंबर के मुसलमान सबसे आला जन्नत में डाला जाएगा। फ़अम्मल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात, यहाँ से मुझे एक बात याद आ गई। एक आलिम दीन बड़ी प्यारी बात इरशाद फरमा रहे थे। फरमाने लगे, आज जो लोग कुरान पाक की तिलावत करते हैं इनकी भी नंबर ग्रेड है। जो बंदा रोज़ाना कुरान पाक का 1 सिपारा तिलावत करता है, 1 महीने के अंदर कुरान पाक मुकम्मल करता है,
سال میں اس کے 12 قرآن پاک مکمل ہوں گے، اس کو ملیں گے 100 نمبر۔ اور جو بندہ روزانہ آدھا سپارہ تلاوت کرتا ہے، اس کا قرآن پاک 2 مہینے کے اندر مکمل ہوگا، اور سال کے اندر 6 قرآن پاک مکمل ہوں گے، اس کو ملیں گے 50 نمبر۔ یہاں تک کہ چلتے چلتے وہ بندہ جو سال میں 1 مرتبہ قرآن پاک مکمل کرتا ہے، اس کو ملیں گے 10 نمبر۔ اب سوچئے وہ بندہ جو قرآن پاک 1 مرتبہ بھی پورے سال میں مکمل نہیں کر رہا، اس کا کیا بنے گا؟ قیامت کے دن جدائیاں ہو گئیں، متفرق ہو گئے، ایمان والے الگ، کفر والے الگ۔ فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا، بہرحال وہ لوگ جو ایمان والے، وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، اور اچھے اعمال کرنے والے، فَهُمْ فِي رَوْضَةٍ يُحْبَرُونَ، وہ تو باغ میں ہوں گے، یحبرون، خوش باش ہوں گے، جنت کے باغیچے ہوں گے، خوش باش ہو کے آپس میں گپ شپ کر رہے ہوں گے، ہنس کھیل رہے ہوں گے، سب پریشانیاں ختم۔ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، نہ کوئی خوف ہوگا نہ کوئی غم ہوگا۔ دنیا کے اندر ساری تکالیف جتنی برداشت کی، صبر کیا، آج کے دن اللہ ان کو انعامات عطا فرمائیں گے، جنت میں بھیج دیں گے۔ فَهُمْ فِي رَوْضَةٍ يُحْبَرُونَ، وہ جنت کے باغیچوں میں بیٹھے خوش باش نظر آئیں گے۔ دوسری طرف وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا، وہ لوگ جو کافر ہو گئے، جو منکر ہو گئے، وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا، اور انہوں نے جھٹلا دیا ہماری آیتوں کو، ہماری باتوں کو جھٹلا دیا، وَلِقَاءِ الْآخِرَةِ، اور آخرت کی ملاقات کو بھی جھٹلا دیا۔ کہتے ہیں ہم نہیں مانتے کہ آخرت کے اندر ملاقات ہوگی اللہ سے، آمنا سامنا ہوگا، حساب و کتاب ہوگا، دوبارہ زندہ ہوں گے، ہم نہیں مانتے، جھٹلا دیا آخرت کی ملاقات کو۔ فَأُولَئِكَ فِي الْعَذَابِ مُحْضَرُونَ، یہ وہی لوگ ہیں جو عذاب میں پکڑے ہوئے آئیں گے، گرفتار کر کے عذاب میں لایا جائے گا۔ محضرون، پکڑے ہوئے، گرفتار۔ یہ سب چیزیں سنانے کے بعد، قیامت کے مناظر پیش کرنے کے بعد، قیامت کی جھلکیاں پیش کرنے کے بعد، اب اللہ تعالی ہمیں بتا رہے ہیں فَسُبْحَانَ اللَّهِ، اللہ کی تسبیح بیان کر لو۔ اے زندہ رہنے والے انسانوں، تم نے سن لیا قیامت کے حالات کیا ہوں گے، قیامت کے دن کے مناظر کیا ہوں گے، ابھی تمہارے سانس چل رہی ہے، تمہارے پاس موقع ہے۔ فسبحان اللہ، ذرا اللہ کی تسبیح بیان کر لو، اللہ کا ذکر کر لو۔ کب؟ حین تمسون، شام کے وقت میں، وحین تصبحون، اور صبح کے وقت میں بھی، صبح و شام اللہ کا ذکر کرو۔ وَلَهُ الْحَمْدُ فِي السَّمَاوَاتِ، اور اسی کی تعریف ہے آسمانوں میں، وَالْأَرْضِ، اور زمین میں، وَعَشِيًّا، اور پچھلے وقت میں، وَحِينَ تُظْهِرُونَ، اور دوپہر کے وقت میں۔ ان دونوں آیات مبارکہ کے اندر 5 نمازوں کے اوقات کا بھی اشارہ ہو گیا۔ تم سونا، شام کے وقت میں، اس میں مغرب اور عشاء آ گئے۔ تسبحون، نماز فجر آ گئے، اور عشیہ کے لفظ کے اندر نماز عصر آ گئی، پچھلا وقت، اور حین تظہرون، دوپہر کے وقت میں نماز ظہر آ گئی۔ 5 نمازوں کے وقت، یہ تو فرضیت کے وقت ہے نا، اللہ کی تسبیح بیان کرنا فرض ہے ان میں، اور اس کے علاوہ بھی جب موقع ملے اللہ کی تسبیح بیان کرو۔ یخرج الحی من المیت، وہ اللہ نکالتا ہے زندہ کو مردے سے۔ اللہ اپنی طاقت پاور بتا رہے ہیں، اے قیامت کا انکار کرنے والوں سنو، کیا اپنی آنکھوں سے دیکھتے نہیں ہو؟ کیا یہ مناظر تمہارے سامنے نہیں آتے؟ یخرج الحی من المیت، کہ اللہ نکالتا ہے زندہ کو مردے سے، ویخرج المیت من الحی، اور نکالتا ہے مردے کو زندہ سے۔ ایک انڈے کی مثال دیکھو، مرغی کا انڈا ہے، مرغی زندہ ہے، مردہ انڈا وہاں سے نکلتا ہے، اور پھر مردہ انڈا ہے، وہاں سے زندہ بچہ اللہ تعالیٰ نکال دیتا ہے۔ نکالتا ہے اللہ زندہ کو مردے سے، اور نکالتا ہے مردے کو زندے سے۔ وَيُحْيِي الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا، اور تمہارے سامنے تم دیکھتے ہو، زندہ کرتا ہے زمین کو اس کے مر جانے کے بعد۔
زمین بنجر ہو جاتی، زمین مردہ ہو جاتی۔ جیسے اللہ تعالیٰ آسمان سے پانی کی بارش کے چند قطرے اس پر ڈالتا ہے، زمین زندہ ہو جاتی ہے۔ اللہ فرماتے ہیں وَكَذَلِكَ تُخْرَجُونَ، اسی طرح تم بھی نکالے جاؤ گے۔ آج جس طرح زمین کے اوپر دیکھتے ہو کہ اندر اس کا بیج ہوتا ہے کسی بھی چیز کا، اور زمین بنجر زمین، پانی کے چند قطرے پڑتے ہیں، اس کے اندر زندگی آ جاتی ہے اور وہ اندر سے پھل پھول اور پودے نکال کے باہر کھڑی کر دیتی۔ اسی طرح اللہ قیامت کے دن زمین کو حکم دے گا اور زمین اپنے اندر سے مردوں کو یوں ہی باہر نکال کے کھڑا کر دے گی جس طرح آج پودے اور تنے زمین سے باہر کھڑے نظر آتے، سب باہر آ جائیں اور پھر اللہ کے دربار میں پیشی ہوگی۔ یہ ہے اللہ کی ذات کے سمجھانے کا انداز۔ اللہ تعالیٰ نے تو ہر انداز سے ہمیں سمجھا دیا، اب ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی ایک ایک بات کو سامنے رکھیں اور ان پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم انت السلام ومنک السلام تبارک ربنا وتعالیت یا ذو الجلال والاکرام۔ اے ہمارے کریم اللہ، اپنی رحمت سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے۔ اللہ جی جتنے لوگ ایمان کی حالت میں دنیا سے چلے گئے سب کی مغفرت فرما دے، سب کو اپنی قبروں میں جنت سکون عطا فرما دے، ان کی قبروں کو جنت کے باغ بنا دے۔ اے اللہ جتنے لوگ بیمار گھروں میں ہسپتالوں میں سب کو شفا عطا فرما دے۔ یا اللہ جتنے لوگ دعاؤں میں شریک، ہماری مائیں بہنیں، یا اللہ سب کی دعاؤں کو قبول فرما لے۔ یا اللہ سب کی زندگیوں کے اندر برکت عطا فرما دے، سب کو دلوں کا سکون عطا فرما دے۔ یا اللہ ہم سب آپ کے سامنے ہاتھ جوڑ کر توبہ کرتے ہیں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ یا اللہ ہماری اس توبہ کو قبول فرما لے۔ اللہ جی ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، ہمیں ایمان والی زندگی عطا فرما دے، قرآن والی زندگی عطا فرما دے۔ یا اللہ قیامت کے دن کی رسوائی سے بچا لے، قبر کے عذاب اور فتنوں سے بچا لے۔ یا اللہ دنیا کی زندگی کے اندر تکالیف سے بچا لے، مصائب اور مشکلات اور فتنوں سے بچا لے۔ اللہ جی اپنی رحمتوں کا سایہ عطا فرما دیجئے۔ اے ہمارے پیارے اللہ، ہمیں ایمان والی زندگی اور موت کے وقت کلمہ طیبہ نصیب فرما دیجئے اور جنت میں ہم سب کو اکٹھا فرما دیجئے۔ اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتہ۔